किस फल को खाने से पेशाब की जलन खत्म हो जाती है? तरबूज खाने से। फिरौन ने जब खुदाई का दावा किया तो सबसे पहले किस बदबख्त ने उसको सजदा किया? बदबख्त काफिर हामान ने। वो कौन सी चीज है जो बीवी को ना देने से शोहर पर हराम हो जाती है? हक महर। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस्लाम की दावत दी तो सबसे पहले किसने मुखालफत की? अबू लहब ने। जन्नत में जन्नतियों का लिबास किस रंग का होगा? सब्ज रंग का। जन्नतियों का लिबास किस चीज से बना होगा? रेशम से। अल्लाह ताला ने जमीन पर सबसे पहले किस जानवर को पैदा फरमाया? मछली को। दज्जाल के आने के बाद कौन सी फौज उसकी मदद करेगी? यहूद की फौज। हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश किस दिन हुई थी? पीर के दिन। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश किस वक्त हुई थी? सुबह सादिक के वक्त। कौन सी किताब क़यामत के दिन पढ़ाई जाएगी? नामा आमाल। कुरान मजीद में किस सहाबी का नाम आया है? हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु का। क़यामत के दिन सबसे पहले किस अमल के बारे में पूछा जाएगा? नमाज के बारे में। दज्जाल के माथे पर क्या लिखा होगा जो सिर्फ मुसलमान ही पढ़ सकेंगे? काफिर। जन्नत में कितने दरिया हैं? 4। पानी का, दूध का, शहद का और शराब का। बीवी की वफा का पता शोहर को कब चलता है? गुर्बत के वक्त। फरिश्तों ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को किस दिन सजदा किया था? जुमा के दिन। एक बार दरूद शरीफ पढ़ने पर कितनी रहमतें नाजिल होती हैं? 10 रहमतें। कौन सी 2 नमाजों की गवाही फरिश्ते खुद देते हैं? फजर और असर की नमाज। शैतान का सबसे पसंदीदा काम कौन सा है? मियाँ बीवी में लड़ाई करवाना। कौन सा जानवर घर में बच्चे दे तो रिज्क में रुकावट आती है? कुत्ता। सबसे अफजल मुसलमान कौन है? जिसके हाथ और जुबान से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। वो कौन सी बीमारी है जो इंसान के गुनाह मिटा देती है? बुखार। हौज़े कौसर कहाँ है? जन्नत में। जहन्नुम में सबसे हल्का अजाब कौन सा है? आग के जूते पहनाए जाना। जिंदगी में कितनी बार दरूद शरीफ पढ़ना फर्ज है? 1 बार। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी खुतबा कहाँ दिया? मैदान अरफात में जबल रहमत पर। हजरत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु को सैफुल्लाह का लक़ब किस जंग में मिला? जंगे मौता में। वो कौन सी नेकी है जो कोई और करता है मगर सवाब आपको भी मिलता है? वो नेकी जो आप दूसरों को सिखाते हैं। वो कौन सा दरख्त है जिसके पत्ते जन्नत में जन्नतियों को साया देंगे? तूबा का दरख्त। दुनिया में सबसे पहले कपड़े किस नबी ने पहने थे? हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने। अल्लाह ताला ने सबसे पहले किस चीज को पैदा फरमाया? कलम को। सबसे पहले कौन सा कलमा नाजिल हुआ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जन्नत का सबसे ऊंचा दर्जा किसके लिए है? अंबिया और शुहदा के लिए। क़यामत के दिन सबसे पहले किस नबी को कपड़े पहनाए जाएंगे? हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे पहली हिजरत कहाँ हुई? मदीना मुनव्वरा की तरफ।
سب سے پہلی وحی کہاں نازل ہوئی؟ غار حرا میں۔ سب سے پہلے ایمان لانے والی خاتون کون تھی؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا۔ سب سے پہلے ایمان لانے والے مرد کون تھے؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ سب سے پہلے ایمان لانے والا بچہ کون تھا؟ حضرت علی کرم اللہ وجہ۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنت کی ضمانت کس کو دی؟ جو زبان اور شرمگاہ کی حفاظت کرے۔ وہ کون سی چیز ہے جو اولاد کے رزق میں برکت لاتی ہے؟ والدین کی خدمت۔ وہ کون سا عمل ہے جو شیطان کو دور بھگاتا ہے؟ اذان سننا۔ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ کیا پسند ہے؟ معافی اور عاجزی۔ وہ کون سی نیکی ہے جو انسان کو پہچانے بغیر فائدہ دیتی ہے؟ چھپ کر صدقہ دینا۔ وہ کون سی چیز ہے جو رزق روک دیتی ہے؟ جھوٹ بولنا اور بددیانتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کو سب سے زیادہ کس چیز کی نصیحت کی؟ شوہر کے حقوق کی ادائیگی۔ قرآن پاک کا سب سے بھاری لفظ کیا ہے؟ تقوی۔ وہ کون سا وقت ہے جب رزق کے دروازے کھلتے ہیں؟ فجر کے وقت۔ قیامت کے دن سب سے زیادہ خوش نصیب کون ہوگا؟ جس نے دنیا میں اللہ سے دوستی رکھی۔ عورت کی سب سے بڑی آزمائش کس چیز میں ہے؟ زبان اور جذبات۔ وہ کون سی عادت ہے جو جنت کا راستہ کھولتی ہے؟ صلہ رحمی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کون سی سنت معاشرتی خوشبو ہے؟ خوشبو لگانا۔ سب سے بلند کردار کی پہچان کیا ہے؟ نرمی اور معافی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے پہلا معجزہ کیا تھا؟ چاند کے 2 ٹکڑے ہونا۔ وہ کون سی دولت ہے جو ہر کسی کو نہیں ملتی؟ قناعت۔ وہ کون سی چیز ہے جو دعا کی قبولیت میں رکاوٹ ہے؟ حرام کھانا۔ وہ کون سا وقت ہے جو تقدیر بدل سکتا ہے؟ تہجد کا وقت۔ قیامت کے دن سب سے روشن چہرہ کس کا ہوگا؟ وہ جو وضو کے پابند تھے۔ عورت کی خاموشی کب بولنے لگتی ہے؟ جب اس کی نیت خالص ہو۔ سب سے زیادہ بابرکت رشتہ کون سا ہے؟ والدین کا۔ وہ کون سا عمل ہے جو ہر مصیبت کا حل ہے؟ صبر اور استغفار۔ وہ کون سی رات ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے؟ شب قدر۔ عورت کے لیے بہترین وظیفہ کیا ہے؟ سورہ یوسف کی تلاوت حسن اور سکون کے لیے۔ عورت کی سب سے خوبصورت دعا کیا ہے؟ اے اللہ میرے خاندان کے لیے آسانی کا ذریعہ بنا۔ وہ کون سا وقت ہے جس میں اللہ تعالیٰ قریب تر ہوتا ہے؟ رات کا آخری پہر۔ وہ کون سا عمل ہے جو نیکیوں کو دگنا کر دیتا ہے؟ اخلاص۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کون سا اخلاق سب سے بہتر کہا؟ حسن سلوک۔ وہ کون سا گناہ ہے جو آنکھوں سے بھی ہوتا ہے؟ نظر بد۔ وہ کون سی دعا ہے جو دل کی تھکن اتارتی ہے؟ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث۔ وہ کون سا کام ہے جو گناہوں کو ایسے جھاڑ دیتا ہے جیسے درخت سے پتے گرتے ہیں؟ سجدہ۔ وہ کون سی چیز ہے جو دل کو زنگ آلود کرتی ہے اور اس کا علاج کیا ہے؟ گناہ اور علاج ہے اللہ تعالیٰ کا ذکر۔ وہ کون سی دعا ہے جو غم اور پریشانی کو دور کرتی ہے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ عورت کا سب سے بڑا دشمن کیا ہے؟ غصہ۔
ایسا کون سا وقت ہے جب کی گئی دعا رد نہیں ہوتی؟ تہجد کے وقت۔ وہ کون سی نماز ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیماری میں بھی ترک نہ کی؟ فجر۔ وہ کون سا عمل ہے جو دلوں کو جوڑتا ہے اور نفرتیں مٹاتا ہے؟ سلام پھیلانا۔ وہ کون سی چیز ہے جو انسان کو اندھیرے میں روشنی دیتی ہے؟ علم۔ وہ کون سا عمل ہے جو اللہ تعالیٰ کے سب سے قریب لے جاتا ہے؟ تنہائی میں رونا۔ کون سا عمل ہے جو گناہوں کو ایسے مٹاتا ہے جیسے پانی آگ کو؟ صدقہ۔ وہ کون سا احساس ہے جو انسان کو عاجز بنا دیتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا خوف۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ وقت پر نماز پڑھنا۔ وہ کون سا عمل ہے جو دل کی سختی کو مٹاتا ہے؟ یتیم کے ساتھ نرمی۔ وہ کون سی نیکی ہے جو خود کرنے سے پہلے دوسروں کو کرنے کی دعوت دی جائے؟ بھلائی کا مشورہ۔ وہ کون سی حالت ہے جس میں مانگی گئی دعا قبول ہوتی ہے؟ روزے کی حالت۔ جنت کی عورتیں کس چیز پر رشک کریں گی؟ دنیا کی نیک اور صابر عورتوں پر۔ وہ کون سا شخص ہے جو سب سے زیادہ بدترین ہے؟ جو دوسروں کو نقصان دے۔ وہ کون سی بات ہے جو سب سے بڑی نیکی بن سکتی ہے؟ کسی غم زدہ کا حوصلہ بڑھانا۔ وہ کون سی چیز ہے جو شیطان کو مایوس کرتی ہے؟ توبہ۔ سب سے زیادہ ناپسندیدہ عمل کون سا ہے؟ غیبت۔ وہ کون سی بات ہے جو مومن کے دل کو سکون دیتی ہے؟ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ۔ وہ کون سا گناہ ہے جو انسان کے دل سے حیا ختم کر دیتا ہے؟ فحاشی۔ حاملہ عورت کے لیے کون سی نماز فرض ہے؟ تمام نمازیں ساتھ احتیاط اور طہارت کے۔ وہ کون سا عمل ہے جو ایمان کو تازہ کرتا ہے؟ کلمہ دہرانا۔ وہ کون سی دعا ہے جو ایمان کی مٹھاس بڑھاتی ہے؟ یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ اے دلوں کو پلٹنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت رکھ۔ وہ کون سی بات ہے جس پر عمل کر کے انسان دنیا و آخرت میں کامیاب ہو سکتا ہے؟ تقوی۔ وہ کون سی دعا ہے جو روح کو طاقت دیتی ہے؟ قرآن پڑھنا۔ وہ کون سی چیز ہے جو انسان کو سب سے زیادہ دھوکہ دیتی ہے؟ دنیا کی محبت۔ صبر کرنے والی عورت کے جسم میں کیا خاص بات ہوتی ہے؟ صبر کرنے والی عورت کے چہرے اور جسم پر نور اور سکون جھلکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس کے دل کو مضبوط اور باطن کو پرسکون کر دیتا ہے۔ زیادہ سونے سے انسان پر کیا اثر پڑتا ہے؟ اس سے دل میں اداسی اور سستی پیدا ہو جاتی ہے۔ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پہلا معجزہ کیا تھا؟ چاند کے 2 ٹکڑے ہونا۔ مسافر اگر قصر نماز نہ پڑھے تو کیا حکم ہے؟ قصر ترک کرنے والا سخت گناہگار ہوگا۔ کون سا کافر بادشاہ 900 سال زندہ رہا؟ شداد۔ یاجوج ماجوج کو کس بادشاہ نے دیوار کے پیچھے قید کیا تھا؟ حضرت ذوالقرنین نے۔ شادی میں کتنے فرض ہیں؟ 2 فرض ہیں، حق مہر اور نکاح۔ پیاز کاٹتے وقت آنکھوں میں آنسو نہ آئیں تو کیا چبانا چاہیے؟ چیونگم۔ انسان کو پیدا ہونے کے بعد جسم کا کون سا حصہ ملتا ہے؟ دانت۔ دنیا میں سب سے زیادہ تجارت کس مسالے کی ہوتی ہے؟ کالی مرچ۔ کون سا درخت لگانے والے کو جنات
नुकसान पहुंचाते हैं। बेरी का दरख्त। जन्नत की हूर ने दुनिया में किस नबी से निकाह किया था? हजरत शेष अलैहिस्सलाम से। इंसानों में शैतान का बेटा कौन है जो इमाम से पहले रकू और सजदा कर ले? अल्लाह पाक ने किस शख्स की नमाज कबूल ना करने का हुक्म दिया? शराबी इंसान की। घर में किस जगह कपड़े लटकाने से बीमारी लगती है? वॉशरूम में। अल्लाह ताला ने किस नबी की खूबसूरती की तारीफ की है? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की। वो कौन सी चीज है जो रोते रोते खत्म हो जाती है? मोमबत्ती। फकीर को खाना खिलाने से किस दिन मुसीबतें दूर होती हैं? किसी भी दिन। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम कितनी आवाजों में ज़बूर पढ़ा करते थे? 70 आवाजों में। फ्रिज में रखे आटे की रोटी खाने से कौन सी बीमारी लगती है? मैदे की बीमारी। सोते वक्त मुंह से राल टपकना किस बात की अलामत है? पुरसुकून नींद की। वो कौन सी शख्सियत थी जिनकी 4 नस्लें सहाबी थीं? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु। किस बादशाह ने अपने बेटे की आंखें निकलवा दी थी? जहांगीर ने। खाने के बाद कौन सा अमल करने से इंसान बहरा हो जाता है? खाकर फौरन सोने से। कौन सी सब्जी खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं? टमाटर। हजरत आदम अलैहिस्सलाम से पहले जमीन पर कौन सी मखलूक आबाद थी? जिन्नात। किस पर खर्च करना अल्लाह की राह में खर्च करने से भी अफजल है? बीवी बच्चों पर खर्च करना। खुलफाए राशिदीन में सबसे ज्यादा अरसा किसकी खिलाफत रही? हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु की। वो क्या है जिसके बगैर किसी लड़की की शादी नहीं हो सकती? लड़का दूल्हा। कुरान की सबसे तवील और सबसे मुख्तसर सूरत कौन सी है? सबसे तवील सूरा अल बकरा और सबसे मुख्तसर सूरा अल कौसर है। सबसे पहले ईमान लाने वाली औरत और मर्द कौन थे? औरतों में हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा और मर्दों में हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु। फिरौन का ईमान लाने का वक्त कौन सा था और क्या उसका ईमान कबूल हुआ? डूबते वक्त उसने ईमान का इजहार किया मगर मौत के वक्त का ईमान कबूल नहीं होता, इसलिए उसका ईमान नामंजूर हुआ। जन्नत में जाने वाला पहला शख्स कौन होगा? हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।